بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ہم نور کچن پلانٹ میں ایک دفعہ پھر ایک نئی ریسپی کے ساتھ حاضر ہیں. لیکن اس سے پہلے ایک اچھی بات یہ ہے کہ خاموشی بھی ایک عبادت ہے. باقی اس میں چھپی بہت ساری باتیں آپ لوگ خود میں سے بہتر جانتے ہیں. چلے آئیں ریسپی کی طرف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج کی ریسپی ہے چکن ٹکا روٹی. یہ میں نے چکن لیا ہے 1.5 کلو. ایک پاؤ میں نے لیا ہے دہی, اس میں میں نے ہری مرچ اور سبز دھنیا میں نے گرائنڈ کر لیا ہے. اگر مجھے ضرورت پڑی تو یہ دہی ہے. پھر اس میں میں نے کھوپرا کرش کیا ہے, ادرک لہسن کا پیسٹ 2 2 چمچ لیے ہیں. باقی جو مسالے ہیں, لڑا مرچ ہے, سوکھا دھنیا, ادرک لہسن کا پاؤڈر ہے, اجوائن ہے, چاٹ مسالہ ہے, سرخ مرچ ہے, نمک ہے, اور یہ پیاز اور یہ کیپسیکم جو ہے, شملہ مرچ یعنی کہ, اور گاجر, یہ ہم ٹکوں میں لگائیں گے, ان کے ساتھ ایڈ کریں گے. اور یہ روز میری لیوز ہیں, یہ اور یہ اورگینک, یہ بھی ہم ساتھ, اور گرم مسالہ ہے 1 چمچ. چلے آئیں ریسپی کی طرف آتے ہیں. جس میں ہم نے گرین چلی اور وہ ڈالا ہے, دھنیا گرائنڈ کیا ہے, وہ ہم مکس کریں گے. یہ کھوپرا ہم ایڈ کریں گے اس میں, اور یہ ادرک لہسن پیسٹ ہے 1.5 چمچ میں نے دونوں لیے ہیں. اور یہ اوریگانو ہے, اوریگانو, روز میری لیف ڈالیں, اور یہ میں نے گرم مسالہ 1 چمچ ڈالا, اور باقی یہ سارے مسالے ہم اس میں ایڈ کر دیں گے جو میں نے آپ کو بتائے ہیں. اس کو اچھی طرح ہم مکس کر دیں گے. تھوڑا سا اگر آپ سرکہ ایڈ کر, اگر آپ کے پاس دہی نہیں ہے تو آپ سرکہ لے لیں, سرکے میں آپ ساری چیزیں ایڈ کر لیں, اور اگر وہ بھی نہیں ہے تو آپ پھر لیمن لے لیں, کھٹائی پاؤڈر لے لیں, کوئی چیز لے لیں. دیکھیں میں نے اب ساری چیزیں اس میں ایڈ کی. تھوڑا سا دہی کم لگ رہا ہے, میں تھوڑا سا اس میں دہی ایڈ کروں گی. یہ ہم نے 5 سے 6 گھنٹے تقریباً میں نے میرینیٹ کیا. تو چلیں اب ہم یہ سیخوں پہ لگاتے ہیں, اور بوٹیاں دو طرح سے میں آپ کو, ایک یہ سمپل آپ بوٹیاں لگا لیں اس پہ, یہ بوٹی ٹکا کی لگا لیں, یا یہ آپ کو دو طرح سے بتاتے ہیں. 5 5 6 6 بوٹیاں لگا لیں. سمپل ہی ہو گیا. اور ایک طریقہ یہ ہے کہ ہم یہ لگائیں, بوٹیاں لگائیں, ساتھ ہی پیاز لگائیں, پھر ہم ایک بوٹی لگائیں, پھر ہم یہ ایک کیپسیکم لگائیں, یا پھر ہم ایک لگائیں, پھر یہ ہم ایک گاجر لگائیں. سمپل بھی بنا سکتے ہو, میں نے اس لیے پہلے والی سمپل کی ہے. ذرا پیاز کا پانی, یہ چلیں, یہ ہمارے ہم نے کولے دہکا لیے. کولے نا اچھی طرح دہکا کے تو پھر آپ نے رکھے, نہیں تو جل جاتے ہیں. یہ ہم ادھر
रखते हैं, अपना स्टार्ट करते हैं। जितनी सीखें ये हमने स्टार्ट कर लिया। ये देखिए हमने रखी है, ये हमने लाइटिंग भी की हुई है थोड़ी सी बारबेक्यू के लिए। घर में ही हमने ये छोटी सी अंगीठी रखी हुई है, इसी पे हम करते हैं, अक्सर करते हैं, बच्चे को पसंद करते हैं। आप भी जरूर घर में ये छोटी मोटी पार्टियां किया करें। ये हम इनको थोड़ा थोड़ा घी लगाएंगे, ऑयल लगाएंगे। ज्यादा ही लग गया थोड़ा सा। थोड़ी सी टाइट हो गई, नरम हो गई। और ये तैयार हैं, हम बस आपको डिश आउट करके दिखाते हैं कि ये हम किसके साथ खाने के साथ खाएं, वैसे ही खाएं, ये मर्जी चटनी यूज करें। चलें आपको डिश आउट करके दिखाते हैं।